وزیر اعظم کے خلاف توہین عدالت کے مقدمے میں اس انٹرا کورٹ اپیل سے متعلق سپریم کورٹ نے اپنے حکم میں کہا ہے کہ این آر او یعنی قومی مفاہمتی آرڈیننس سے متعلق عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کے لیے وفاقی حکومت اور وزیر اعظم کو بارہا کہا گیا، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ وزیر اعظم کو 13 فروری کو عدالت میں طلب کیا گیا ہے، جہاں پر ان پر توہین عدالت کے مقدمے میں فرد جرم عائد کی جائے گی۔ آج آپ نے فیصلہ سن لیا ہے، آج کا فیصلہ ہماری اپیل مسترد ہوئی ہے، جس کی نتیجے میں 13 تاریخ کو وزیر اعظم پاکستان سید یوسف رضا گیلانی پہ توہین عدالت کی فرد جرم مرتب ہوگی، اور 13 تاریخ انشاءاللہ فروری 13 تاریخ منڈے کو پیش ہوں گے اور آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ سابق وزیر قانون خالد رانجھا کا کہنا ہے کہ اس انٹرا کورٹ اپیل کے مسترد ہونے کے باوجود وزیر اعظم کو توہین عدالت کے مقدمے میں قصوروار قرار دینے اور انہیں نااہل قرار دینے میں بھی ایک عرصہ درکار ہوگا۔ ایک ایم این اے بھی ہے اور کسی ایم این اے کو سزا بھی ہو سکتی ہے، اور سزا کے بعد ان کی جو ریموول ہے وہ ہاتھ ہے الیکشن کمیشن میں، عدالت میں ریموو تو نہیں کر سکتی۔ تو فارغ ہوا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک حصہ ہے پروسیس کا، اور انہوں نے ایک سیاسی فیصلہ کر لیا ہے، جب سیاسی فیصلہ کر لیا ہے تو اگلا کیا اچھا ویکھی جائے گی۔ تو اس لیے جب آدمی جو لوگ قتل کرتے ہیں انہوں نے کہا پھٹے جھڑ جانا، تو میرا خیال ہے وزیر اعظم نے ایز ایم این اے ایز پارٹی لیڈر نے فیصلہ کیا کہ جو پارٹی نے فیصلہ کیا اس کا میں نے احترام کرنا ہے، اور عدالتی فیصلے کی نسبت وہ پارٹی فیصلے کو ترجیح دے گا۔ صحافی طلعت حسین کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کی کارروائی سے بظاہر ملک میں غیر یقینی کی صورتحال تو پیدا نہیں ہوگی، البتہ یہ پیپلز پارٹی پر ہے کہ وہ اس فیصلے کو کس نظر سے دیکھتی ہے۔ جو ملکہ مکھی ہوتی ہے اس کی حفاظت کے لیے آپ چھتا اور شہد دونوں قربان کر دیتے ہیں۔ آصف علی زرداری صاحب کی حیثیت اس وقت ملکہ مکھی والی ہے، وہ سب کچھ کرنے کو تیار ہیں، اپنے استثناء کے اوپر بات کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اعتزاز کا مینڈیٹ کیا تھا وہ ایک علیحدہ بحث ہے، اصل بحث یہ ہے کہ اس کا کیا مینڈیٹ نہیں تھا۔ ان کے مینڈیٹ میں دو چیزیں نہیں تھیں، ایک تو یہ انہوں نے خط لکھنے پر کمٹ نہیں کرنا، اور دوسرا انہوں نے استثناء پر بات نہیں کرنی۔ تو اگر زرداری صاحب کو پروٹیکٹ کرنا مقصود ہے تو میرے خیال میں خط نہیں لکھیں۔ 13 فروری کو سپریم کورٹ کے 7 رکنی بینچ کی طرف سے وزیر اعظم پر فرد جرم عائد کیے جانے کا امکان ہے، جبکہ قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر وزیر اعظم عدالت میں پیش ہو کر غیر مشروط معافی مانگ لیں اور صدر زرداری کے خلاف مقدمات دوبارہ کھولنے کے لیے متعلقہ حکام کو خط لکھنے کے بارے میں یقین دہانی کروا دیں تو عدالت انہیں معاف بھی کر سکتی ہے، لیکن موجودہ صورتحال میں وزیر اعظم کی طرف سے ایسا کوئی اقدام ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیتا۔ شہزاد ملک، بی بی سی، اسلام آباد۔